अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जैसे कि आप जानते हैं मेरा एक रिएक्शन चैनल है, तो आज हम वीडियो में देखेंगे करबला करबला में 10 मुहर्रम मतलब आखिरी रात को क्या हुआ था। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत हुसैन और हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ख्वाब में आके क्या फरमाया। तो आइए वीडियो में देखते हैं कि मौलाना तारिक जमील साहब क्या फरमाए। जुमरात का दिन था, आप कहने के सामने बैठे थे, असल वक्त करीब था, आपको ऊँघ आ गई, तो आंख खोली तो हंसने लगे। आपने हजरत ज़ैनब ने पूछा, क्यों हंस रहे हो? मौत तो सिर से चली। कहा, अल्लाह के नबी ख्वाब में आए हैं, कह रहे बेटा मैं आपको लेने के लिए आ चुका हूँ। अल्लाह के नबी आ चुके हैं। हजरत उम्मे सलमा ने शहादत के वक्त ख्वाब देखा, आपकी बेगम आखिरी फौत हुई उम्मे सलमा कि आपकी पगड़ी में मट्टी है, बल्कि पगड़ी है ही नहीं, बालों में मट्टी है, दाढ़ी पे मट्टी है, पूरे वजूद पे मिट्टी है। उन्होंने कहा, या रसूल शहीद होते देख के आ रहा, हुसैन को शहीद होते देख के आ रहा। अब्दुल्ला इब्न अब्बास का ख्वाब देखा, आपके हाथ में एक बोतल है और उसमें आप खून डाल रहे हैं। बोतल एक तक है, एक काली है, आप उसमें खून डाल रहे हैं। या रसूलुल्लाह ये क्या है? क्या ये हुसैन और उसके साथियों का खून है? क़यामत के दिन मैं इनका वकील बनूंगा। जिनका वकील नबी बने और अल्लाह जज बने, उन्हें कुत्तियां दा की हाल होवे। क़यामत के दिन मैं इनका वकील बनूंगा। देखणु बाजी हुसैन हारे हारे नहीं, जीत गए, जीत गए, जीत गए, जीत गए। और एकदम उन्होंने हमला किया जुमरात। तो आपने ज़ुहैर बिन कैम से फरमाया, इनसे कहो आज का दिन मोहलत दे दो, मैं रात को सोच के फिर कल तुम्हें बताऊं। तो ज़ुहैर ने जाकर कहा कि जी हमें आज की मोहलत दे दो, हमारे इमाम कहते हैं। तो उमर बिन साद ने कहा ठीक है। तो सारे खुश हो गए, भाई कम फटा पै गया। तो जब रात हुई ना तो सबको इकट्ठा किया, देखो मैंने मोहलत इसलिए मांगी है कि तुम में जो जाना चाहता है ना आज रात को निकल जाए, क्योंकि उन्हें तुम्हारी जरूरत है ना सिर्फ मेरी जरूरत है। तो मैं पकड़ा गया, मारा गया तो तुम्हारे पीछे भी नहीं जाएंगे। तो जिसने जाना है, रात का अंधेरा है, चले जाओ, मैं किसी पे मुझे कोई गिला नहीं है। तो सब ने कहा जीना भी आपके साथ, मरना भी आपके साथ। सईद बिन अब्दुल्ला आपके साथी में से रहमतुल्लाह अलैह खड़े हो गए, कहने लगे न कभी जवानी में गलत काम किया, न कभी इस आखिरी उम्र में गलत काम किया। ऐ हुसैन मेरी एक जान है तो तुझे कुर्बान हो जाए। काश मेरे जिस्म पे जितने बाल हैं उतनी मेरी जानें होती तो एक एक करके तेरे ऊपर कुर्बान करता, पर मेरी तो जान ही एक है, अभी खत्म हो जाए। यजीद बिन उमैर एक आपके साथियों में है, वो खड़े हो गए, कहने लगे लोगों खुश हो जाओ, खुश हो जाओ, जन्नत की हूरों और हमारे दरमियान, सुनो मरना लगी गला कर रहे हैं, जन्नत की हूरों और हमारे दरमियान सिर्फ इतना फासला बाकी रह गया है कि ये कूफी आके हमें कत्ल करें और हम हूरों के जाके गले लग जाए। ज़ुहैर बिन कैन को शिमर ने धमकी दी, मार दूंगा तुम सबको जान से। वो हंस पड़े, अबिल मौत तो कब नहीं, बेगैरत, मुझे मौत से डराता है, मुझे मौत से डराता है। आले रसूल के साथ मौत तुम जैसे कुत्तों के साथ जिंदगी से ज्यादा बेहतर है। और इमाम हुसैन आली मकाम की नजर पड़ी शिमर पर, हमने कहा सदक़ल्लाहु व रसूलुहु, सच कहा अल्लाह उसके रसूल ने। उस साथियों ने पूछा क्या कहा? तब मेरे नबी से, अपने नबी से मैंने सुना था कि इन्नी ला अरा कल्बन अहले बैती, हमने कहा मैं एक काले चिट्टे कुत्ते को देख रहा हूँ जो मेरी औलाद का खून पी रहा है। और ये जो था कम शिमर, इसको फुलबेरी थी, ये काले रंग का था, इसको फुलबेरी हो गई, काला चिट्टा हो गया। तो जब वो सामने आया, पहले आपने शिमर को देखा हुआ नहीं था, वो शिमर सामने आया तो हमने कहा अल्लाहु अकबर, सदक़ल्लाहु व रसूलुहु, अल्लाह रसूल ने सच कहा, ये वो कुत्ता है जो हमारा खून पिएगा, ये वो कुत्ता है जो हमारा खून पिएगा। और आपने उस वक्त कह दिया था जब अभी निके निके बाद छोटे छोटे बच्चे थे, और मेरे नबी ने बता दिया था कि कुत्ता आएगा। तो ज़ुहैर बिन कैन आगे बढ़े और कहने लगे देखो ऐ अहले कूफा, हम और तुम एक उम्मत है, हमारा दीन एक है, हमारी किताब एक है, हमारा नबी एक है, लेकिन अगर तुमने तलवार उठाई तो फिर तुम्हारा दीन और है, हमारा और है, और हमारी मिलत और है, तुम्हारी और है, फिर तुम क़यामत तक हमसे मिल नहीं सकते, हम तुमसे मिल नहीं सकते। नदार या तुम नदारे, मैं डरा रहा हूँ, आले रसूल के खून से अपनी तलवारों को रंगीन न करो, इस जहान में भी लानत पड़ेगी और आगे भी लानत पड़ेगी, अपने आप को बचा लो अगर बचा सकते हो। लेकिन उनको हुसैन को सिरा पहनाना था, हुसैन को ये सिरा सजाना था, उनकी कपड़ों पे पर्दे पड़े। जब वो कटे हुए लाशें देखे तो हजरत ज़ैनब ने मरसिया पढ़ा, वाह मोहम्मदा वाह मोहम्मदा,
हाय या रसूल अल्लाह, हाय या रसूल अल्लाह, सल्ला अलैकल इलाह व मलकुस समा, आसमान का रब आप पे अपनी सलामती और दरूद भेजे और आसमान के फरिश्ते आप पे दरूद भेजे। आजा हुसैन बिल आरा, आज हुसैन की बारात में ज़म्मिल बिद्दिमा, अपने खून के धागों का जोड़ा पहना हुआ है, मुक़त्तअल आज़म, अपनी गोटियों का हार पहना, वा मुहम्मदा बनातो का सफाया, आपकी बेटियां कैद, आपकी बेटियां कैद, जिनको देख के फरिश्तों को भी हया आए। आज वो कैद में घसीटी जा रही है। वज़ुर्रियतों का मुक़त्तला, आपकी औलाद ज़बह कर दी गई। तस्वी अलैहा समा, कूफियों ने आपके जनाजा नहीं पढ़ने दी और आपको कफन नहीं देने दिए। तो वो कहती हैं कि कूफियों ने कफन नहीं देने दिया तो हवा को गैरत आई, उसने मिट्टी को उड़ाया और उनको मिट्टी का कफन पहना दिया और उनके जिस्म को छुपा दिया। दोनों असद के लोगों ने फिर आके उन सबके जनाजे पढ़े, लाशों को रोन दिया। पहला शहीद मुस्लिम बिन औसज निकले मुकाबले में, तो सामने इब्ने ज़ियाद का गुलाम निकला सालिम और ज़ियाद का गुलाम निकला उमैर, दो ये एक। उन्होंने एक बार में एक की गर्दन उड़ा दी, दूसरे बार में दूसरे की गर्दन उड़ा दी। कहा आओ, वो सारे पीछे हट गए। तो वो शिमर ने कहा ये मौत खरीद चुके हैं, इनसे लड़ना आसान नहीं है, एक एक करके इनसे मत लड़ो, इन पे इकट्ठे हमला करो, पहले इनके घोड़ों को मारो। 32 घोड़सवार थे, 40 पैदल थे। तो आपने लश्कर को तरतीब ऐसे दी, राइट साइड पर ज़ुहैर इब्न उल-कैम सरदार थे, लेफ्ट पर हबीब बिन मुज़ाहिर सरदार थे और बीच में अब्बास बिन अली, जिनको अलमदार कहते हैं, उनके हाथ में झंडा था, वो थे। और आप भी अपने भाई के साथ थे और एक एक करके वो लड़ना शुरू हुए। जो आए उसको वो मार दें। तो वो शिमर कहने लगा ये हम सबको मार देंगे, ये तो मौत को खरीद के इनके घोड़े मारो। तो 500 तीर अंदाज आए और उन्होंने घोड़ों पे तीर चलाए, इतने तीर चलाए कि सारे घोड़े जख्मी होके गिर गए और सारा छोटा सा ये लश्कर ये पैदल हो गया। आपने उनकी सबबंदी की और उनके साथ आगे बढ़े और जोहर तक शदीद लड़ाई चल रही थी कि आपकी नजर पड़ी तो आज सूरज ढल गया। तो सुन लो तुलंबे आले अब्दुल हकीम आले, पता नहीं कि तो आए बैठे हो, नहीं पढ़ी जाती आपे अल्लाह बशके सी, नहीं पढ़ी जाती आपे अल्लाह बशके सी। हुसैन जन्नत का सरदार और मौत सर पे खड़ी है। अगर इन 14 साढ़े 14 सदी में किसी को नमाज माफ होती तो हुसैन को माफ होती इस करबला के मैदान में। लेकिन उन्होंने, और अल्लाह की कसम अगर हुसैन नमाज ना पढ़ते उनके लिए कोई फर्क नहीं पड़ना था, लेकिन उम्मत को पैगाम सुनाना था कि जेर खंजर भी ये पैगाम सुनाया हमने। तीर चल रहे हैं, तलवारें की चिंकार है, नेज़ और तीरों की सनसनाहट है और नेज़ों की खड़खड़ाहट है और जख्मियों की चीखो पुकार है। सूरज आग बरसा रहा है और जमीन तपती है और सूरज ढलता है तो मेरा इमाम कहता है नमाज का वक्त हो गया है। इमाम शेर बाजार वाले आंदे नहीं पढ़ी जाती, गाहक बड़े होंगे नहीं पढ़ी जाती। और मेरे नबी का नवासा कह रहा है ज़ुहैर से, जो किधर वाला सरदार था, ज़ुहैर शिमर से कहो थोड़ी देर वास्ते नमाज पढ़ दे, थोड़ी देर खलो जाओ नमाज पढ़ लो। तो वो आगे बढ़े तो उन्होंने कहा कि भाई नमाज पढ़न दो, थोड़ी देर जंग रोको। कहा हम नहीं रोकेंगे। तो इब्न नुमैर उनमें था, उन्होंने कहा थोड़ी तो नमाज होंदी ही नहीं। तो हबीब बिन मुज़ाहिर कहने लगे लानत तेरी नस्ना से तेरे उत्ते, आले रसूल की नहीं होती नमाज, तो तुम्हारी होती है। कहा नमाज की इजाजत कोई नहीं हुजूर, अब फरमाइए क्या हुक्म है। कहा इधर आ सितमगर नर आजमाए, उधर आजमा जिगर आजमाए, मैं टोटे टोटे हो जाऊंगा नमाज नहीं छोड़ूंगा और उम्मत को पैगाम दूंगा क्यों छड़ते हो नमाज, क्यों सजदे दे मुनकर होंदे, क्यों रब दी बारगाह मत्था नहीं टेकदे हो, क्यों अल्लाह दे अगू सर सुजूद नहीं होंदे हो। मैं एडे वड्डे हुजबे ते होके और शहादत का ताज सिर ते सजा के मैं सजदा कीता है, नमाज नहीं छड्डी। बड़ी बड़ी गुंजाइश है तुसी तुलंबे अब्दुल हकीम चन्नू कबीर आले के नमाज पढ़ दे हो, भावें शिया है, भावें सुन्नी है, भावें बरेलवी है, देवबंदी है, आल हदीस है, किथों गुंजाइश है नमाज छड्डण दी। अगर गुंजाइश होती इस कफले को गुंजाइश नहीं छोड़ी नमाज। उनका अच्छा आधे जंग करो आधे नमाज पढ़ो, वो पीछे रह की गया, जोर तक 8 शहीद हो गए। आधों ने आगे खड़े होकर जंगी, आधों ने नमाज पढ़ी, फिर आधों आगे आ गए और जो पहले खड़े थे उन्होंने नमाज पढ़ी और असर की नमाज से पहले सारे ही शहीद हो। जब सारे जाने साहब शहीद हो गए तो बाकी अहले बैत रह गए 17।
تو سب سے پہلے جو اہل بیت کا خون گرا وہ حضرت علی اکبر ہیں، امام حسین کے ظاہر صاحب. ان کا ابا میں آپ کو مرتے نہیں دیکھ سکتا، میں آپ کے آگے بڑھوں. کہنے لگے اچھا بیٹا جا، اپنے آبا و اجداد تیرا انتظار کر رہے ہیں. وہ آگے بڑھے، انہوں نے شیر زخمی کی طرح حملہ کیا، ادھر سفیں کاٹ ادھر سفیں کاٹ، پر ایک بندہ 4000 نل کیوں لڑ سکتا ہے. آخری گر کے شہید ہو گئے. اس کے بعد حضرت امام حسن کے بیٹے قاسم، ان 17 میں قاسم سب سے حسین، 20-22 سال کی عمر کا. چچا جی جی اجازت، بیٹا اجازت، یہ کسی شہر سے غلط میں ہو کوئی اجازت. انہوں نے جا کے حملہ کیا تو ایک نے پیچھے سے آ کے آپ کا ہاتھ کاٹ، ہاتھ پھٹا تو آپ گرے. انہوں نے تلواروں کے وار کیے تو انہوں نے زور سے یا اماں ہائے چچا. امام حسین علیہ السلام زخمی شیر کی طرح آئے اور مجمع کو چیر کے رکھ دیا تو دیکھا تو بھتیجا ایڑیاں رگڑ رہا تھا تو جان نکل رہی تھی. تو ان کے سرانے کھڑے ہو کر روئے. بھتیجے آج تیرا چچا بڑا بے بس، آج اس کے دشمن زیادہ ہے، اس کے دوست تھوڑے، آج وہ بڑا بے بس ہے. یہ کیا منہ دکھائیں گے؟ کل کو اللہ کے رسول کو جب ان کا سامنا ہوگا، جب ان کی روح نکل گئی تو ان کی میت کو اٹھایا اور ایسے سینے پیچھے لا کر اہل بیت کے خیموں کے ساتھ لگا دیا. پھر اس کے بعد حضرت قاسم کے بھائی عبداللہ، پھر ابو بکر، 3 امام حسن علیہ السلام کے شہید، 2 امام حسین، علی اکبر اور علی اصغر 2 سال کے، اور پھر حضرت مسلم بن عقیل کے عبداللہ اور جعفر اور عبد الرحمان، پھر حضرت علی کے بیٹے عثمان، عبداللہ، محمد، ابو بکر، جعفر یہ آپ کے اور عباس، یہ 6 بیٹے شہید ہوئے. 7ویں حسین ہیں فاطمہ کی اولاد، باقی دوسری بیویوں کی اولاد. عباس کے ہاتھ میں جھنڈا تھا، وہ مشہور ہو گئے، باقی 5 بھائیوں نے اور ساتھ جان دی ہے. 6 سے 7واں امام علیہ السلام ہیں. 7 لاشاں پہیوں میں آئیاں دیاں کی خیال ہے کی حال ہوئے گا امام حسین علیہ السلام. پھر آپ اکیلے رہ گئے، زخمی ہو گئے، اب کوئی آگے حملہ کرنے کی ضرورت نہیں کر رہا. اب بیٹھ گئے تھک کر، تلوار ہاتھ میں تھی، فوارے کی طرح جگہ جگہ سے خون نکل رہا تھا. اب نے کہا میرا بیٹا مجھے ملا دو. عبداللہ، میرے والد کو اچانک ہارٹ اٹیک ہوا. ایک میری بہن لاہور میں تھی، ایک فیصل آباد میں تھی، تو ان کو اچانک ہارٹ اٹیک ہوا تو وہ بار بار کہے میری دھیاں تو میں نے ملا دے، میری دھیاں تو میں نے ملا دے. میں اس وقت کے کوئی امام حسین علیہ السلام بولتا ہوں کیونکہ میں نے اپنی آنکھوں سے اپنے باپ کو تڑپتے دیکھا کہ میری دھیاں میں نے ملا دے. وہ نہیں پہنچ سکی، پہلے فوت ہو گئے. آپ نے کہا مجھے عبداللہ ملا دو. ان کی 2 سال عمر تھی، مجھے عبداللہ ملا دو. ان کا خیال تھا کہ معصوم بچہ ہے، اس کو کوئی کیا کہے گا. تو وہ ان کو لے کر آئے تو آپ نے ان کو گود میں بٹھایا اور ان کو پیار کیا، ان کے ماتھے کا بوسہ لیا، سر کا بوسہ لیا اور ان کو ایسے دیکھ رہے تھے بے بسی کے ساتھ. تو کوفی لشکر میں حرملہ بن موقت، اس نے سانپ کے تیر مارا. تیر خطا بھی تو ہو سکتا تھا اور تقدیر پر بھی اور امتحان لینا باقی تھا. وہ گردن کے پاس ہو اور ایسے خون کا فوارہ اگلا اور آپ نے خون اپنے دونوں ہاتھوں میں لے ایسے آسمان کی طرف ایسے اچھال. اچھا یا اللہ تو راضی کرنا ہے میرا، انہوں نے کوئی بدلہ ضرور لگی میرے کو. اب پھر آپ کھڑے ہو گئے. اب شمر گئے مارو جوڑا کہاں جائے پیچھے آ جاؤ. شمر نے گالیاں نکالی، مارتے کیوں نہیں ہو؟ اب تو صبح کو زخمی حالت میں صرف تلوار ہاتھ میں تھی جو ساتھ دے رہی تھی، تو ہر کوئی چاہتا تھا کہ بھائی کوئی اور مار دے، میں نہ ماروں. لیکن جب شمر نے گالیاں نکالی تو ذرا بن شریک تمیمی تھا، خبیث کا بچہ. نہیں آپ خبیث آئے تھے تو شریک آئے، تو آپ خبیث کا نام راز دائیں. اس نے آپ کے کندھے پہ تلوار کھوا دی جس سے آپ ڈول گئے اور ایسے ایسے لڑکھڑانے لگے. تو سنان بن ابی انس نے آگے بڑھ کر نیزہ مارا اور سیدھا پیچھے گرے تو گھوڑے سے اترا، اس نے آپ کا سر کاٹ کے خولا بن یزید کو دے دیا اور سب کے سر کٹ کے نیزوں پہ چڑھ گئے. اثر اور سب کی بارات جا رہی تھی، کوفے بارات جا رہی تھی، نیزوں پہ چڑھے ہوئے سر تھے. جب امام حسین علیہ السلام کا سر ابن زیاد کے سامنے رکھا گیا تو اس کے ہاتھ میں ایک چھڑی تھی، ایسے منہ پہ مت یہاں مار یہاں ایسے کیا. ابو برزہ اسلمی ایک صحابی ہیں، وہ کھڑے ہو کے رونے لگے، کہا ان فوٹوں پہ چھڑی نہ مار،
میں نے دیکھا ہے نبی نے ان ہونٹوں کو چھپا. تو وہ کہنے لگا تو بڈھا ہو گیا ورنہ تیرا بھی میں سر اڑا دیتا. پھر یہی سر دمشق شام یزید کے سامنے پہنچا ہے. یزید کے ہاتھ میں بھی چھڑی تھی, اس نے ایسے منہ پہ ماری ایسے ایسے. تو حضرت زید بن ارقم کھڑے ہو گئے, کہنے لگے نہ مار, میں نے ان ہونٹوں پہ نبی کے ہونٹوں کو لکھا ہوا ہے. ابو ہریرہ کہتے ہیں میری آنکھوں نے دیکھا آپ نے حسین علیہ السلام کو یہاں کھڑا کیا. ماما نو میں ایسے بچے کو کھڑا کر کے جھولا دیا, تو آپ نے یہاں کھڑا کیا ہوا تھا, تو دونوں ہاتھوں سے ایسے جھولا دے رہے تھے حسین کو, اور کہہ رہے تھے ہاں اوپر آؤ, پہاڑی پہ چڑھو, پہاڑی پہ پلیاں ہو کے پہاڑی پہ چڑھو. تو چھوٹے چھوٹے ہیں تو اوپر آئے یہاں آ گئے. ہم نے کہا اور آ گیا وہ یہاں آ گئے. ہم نے کہا اور آ گیا وہ یہاں آ گئے. انہوں نے کہا آپ ایسے تھے اس تک میں جانتا آپ ایسے ہو. کہا اور آگے آؤ, تو ان کے ہاتھ ایسے پکڑ لیے, وہ چڑھتے چڑھتے یہاں آ گئے. ٹھیک ہے, تو آپ نے ایسے ہاتھ پکڑ کے اوپر ہو کے ایسے ان کا منہ چوما اور کہا یا اللہ میں اس سے پیار کرتا ہوں, تو بھی اس سے پیار کرتا. تو زید بن ارقم نے کہا مت مارو, ایمان نبی کے ہونٹوں کو یہاں تک کے دیکھا. میرے بھائیو اس کو رواجی نہ بناؤ. یہ کربلا ایک پیغام ہے کہ اللہ کو راضی کرتے ہوئے جان دینے پڑے دے دو. پیسہ جاتا ہے جانے دو, مال جاتا ہے جانے دو, عزت جاتی ہے جانے دو, آبرو جاتی ہے جانے دو, پر اللہ رسول کا کام نہ چھوڑو. تو عزت بھی تمہاری, بلندی بھی تمہاری, شرافت بھی تمہاری, اور کامیابی بھی تمہاری, اور جنت بھی تمہاری, اور جنت کی حوریں بھی تمہاری, جنت کے نغمے بھی تمہارے. اور اگر اللہ رسول کو چھوڑ دیا تو پھر ابن زیاد جب قتل ہوا, مختار صفی نے جب اسے قتل کیا اور اس کا سر لایا گیا ان کے سامنے, مختار کے سامنے, اللہ مختار کا بھلا کرے, ان کے درجے بلند کرے, اس نے ایک ایک چن کے قتل کیے قاتلان حسین. ایک ایک, کوئی ایک بھی کم وقت اپنی موت نہیں مریا, سب دے سر لائے. تو ابن زیاد کا سر سامنے آیا, اور بھی سر تھے, تو ایک دم آ گیا آواز آئی, پھر چھوٹا گیا صاف, بڑی تیزی کے ساتھ آیا اور ابن زیاد کے ناک میں داخل ہوا اور منہ سے نکل گیا. پھر ناک میں داخل ہوا اور منہ سے نکل گیا, پھر ناک میں داخل ہوا اور منہ سے نکل گیا, اور ایک دم نکل گیا باہر. تھوڑی دیر گزری پھر آواز اچھا او آیا. سب لوگ بھاگ کے ادھر ادھر ہوئے. وہ سانپ پھر آیا اور اس حدیث کے ناک میں گھسا اور منہ سے نکل گیا, پھر ناک میں گھسا اور منہ سے نکل گیا, پھر ناک میں گھسا اور منہ سے نکل گیا. اگلے سفر کی کر گیا. یزید نے مدینے پہ حملہ کروایا, 3 دن مدینے کو لوٹنے کا حکم دیا, صحابہ کی بیٹیوں کی عزتیں برباد کی انہوں نے, اور کتنے اللہ کے نیک ولیوں کو انہوں نے قتل کیا. مسلم کے نقبہ مر رہی, جب وہاں سے مکے جانے لگا تو ذوالحلیفہ پہ آ کے مر گیا. تو اس کو وہاں دفن کر کے یزیدی لشکر مکے چلا گیا. تو مدینے والوں نے کہا اس کمبخت کی قبر کھٹو, لاش کٹو, سولی پہ لٹکاؤ. تو مدینے والے آئے اور اس کی قبر کو کھولا کہ ہم اس کی لاش نکال کے سولی پہ لٹکاتے ہیں. جب مٹی ہٹائی تو پوری قبر آخر تک انگاروں سے بھری پڑی تھی, اور اس میں اس کی لاش ایک سریے کی طرح پڑی ہوئی تھی. جس میں سریا سرخ ہو جاتا ہے آگ میں, ایسے اس کی لاش سرخ انگارہ بنی ہوئی تھی, اور پورا انگاروں میں اس کی قبر ڈھکی ہوئی تھی. تو مدینے والوں نے کہا اللہ نے ہمارا بدلہ لے لیا, اور ابھی آخرت کی سزا باقی ہے. میرے بھائیوں, میرے لیے سارا سال ہی کربلا ہوتی ہے کہ اہل بیت کی شان بیان کرنا میرے ایمان کا حصہ ہے, میری شفاعت کا یہ سبب ہے, ذریعہ ہے. ان کی تعریف نہ کرنا حق تلفی ہے, نادانی ہے, ظلم ہے, نا انصافی ہے. تو بھائیو اپنی زندگی کو قیمتی بناؤ, ان واقعات کو صرف روایتی نہ بناؤ. چلو بھائی ربیع الاول تھوڑی جھنڈیاں لا چھڑیاں, جلوس کا چھڑے, اور محرم میں تھوڑا رو پٹ لیا, ماتم کر. نہیں, زندگی بدلو, زندگی بدلو, زندگی بدلو, زندگی بدلو. میرے رب کی قسم, امام حسین علیہ السلام یزید کی بیعت کر لیتے, ان کی جنت میں کوئی فرق نہیں پڑنا تھا. جان بھی سلامت, مال بھی سلامت, اولاد بھی سلامت, اللہ بھی راضی, رسول بھی راضی, اور جنت بھی سرداری. تو کیوں اپنا سب کچھ لٹا دیا, کیوں لٹا دیا؟ یہ پیغام دیا ہے کہ ظالم کا میں ساتھی نہیں بن سکتا, میں ظالم کے ہاتھوں میں ہاتھ نہیں دے سکتا. موت اس سے پہلے ہے, وقد خيرون الكفر والموت دونهم وقد حملت عيناي من غير مجزعي وما بي حذار الموت اني لميت ولكن حذاري كحمرار مربع. تم مجھے دعوت دیتے ہو کہ میں تمہارے ہاتھوں میں ہاتھ دوں, اللہ کی قسم موت کو گلے لگانا مجھے زیادہ محبوب ہے, اور میری آنکھوں میں آنسو ہیں. تمہیں یہ دھوکہ نہ لگے کہ میں ڈر گیا ہوں, میں اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر رہا ہوں, اور خود نہ تے مر کے بھی پیادہ میں ڈر رہا ہوں.
اسے شراباں پی کے آندے اللہ پہ بخشش, سود کھا کے کہتے ہیں اللہ پہ بخشش, زنا کر کے کہتے ہیں اللہ پہ بخشش. ایو سودے کرو, چاہے شیعہ ہو چاہے سنی ہو بریلوی ہو دیوبندی ہو, اللہ تو ایک ہے, رسول تو ایک ہے, کتاب تو ایک ہے, راستہ بھی ایک ہے. اللہ کو راضی کر دو, اس کے حبیب کو راضی کر دو, اس کی اولاد کی عظمت کا اعتراف کرو. ہے کوئی نبی جس کی اولاد پہ درود بھیجا جائے؟ اللہم صلی علی محمد. اور نماز میں نماز کہا جا رہا ہے اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. ایک جنازے میں شرکت کر کے واپس آ رہے تھے لوگ, تو حضرت امام حسین بھی تھے, تو وہ مٹی وغیرہ اڑ رہی تھی, تو ایک جگہ بیٹھے تو ان کے جوتوں پہ مٹی پڑ گئی تھی. تو ابو ہریرہ آئے اور اپنی پگڑی اتار کے نا ان کے پاؤں صاف کرنے لگے. ابو ہریرہ تو سیاڑی عمر کے تھے, آپ امام نے پاؤں کھینچ لے, نہیں چاچا میں تو بہت چھوٹا ہوں. کیا بیٹا مجھے اپنے پاؤں صاف کرنے, یہ میں اپنے لیے تیرے پاؤں صاف کرتا ہوں, میں اپنے لیے تمہارے پاؤں صاف کرتا ہوں. بچے کھیل رہے تھے تو عمر گزرے, تو بچے آ گئے, امام حسن علیہ السلام کھڑے رہے, تو حضرت ان کا کھیل خراب ہو گیا, تو انہوں نے غصے میں کہا لانتا الا عبد ابی, تو میرے نانا کا غلام بھی تو ہے, ساری کھیل خراب کر دی تھی. تو حضرت عمر بیٹھ گئے اور رونے لگے, کہنے کہ بیٹا قیامت کو یہ کہہ سکتے ہیں کہ میں تیرے نانا کا غلام, کہہ دو گے قیامت کے دن میں کہ میں تیرے نانا کا غلام؟ لانتا الا عبد ابی, کہہ دو گے قیامت کے دن کہ میں واقعی میں بھی تیرے نانا کا غلام. غلامی میں آؤ, اللہ الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھا ہے, یہ ایک عہد و پیمان ہے کہ اللہ تیرے نام پہ زندگی گزاریں گے, تیرے نام کو آئی بج گئے ان کو صحیح نہیں لگا. تو میرے عزیزو, ایک تو آج توبہ کر, یہ محرم کا پاک مہینہ ہے, آج بہت بڑا مجمع ہے تلمبے کے لحاظ سے, اور ماشاءاللہ میں دیکھ رہا ہوں اکثر نوجوان ہیں, یہاں سے توبہ کر کے اٹھو, یہاں سے توبہ کر کے اٹھو, یہاں سے توبہ کر کے اٹھو. تو نیت کرتے ہو سارے, میرے ساتھ کہو یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ. مبارک ہو, اگر دل سے کہا ہے تو اللہ نے معاف کر دیا, اللہ نے معاف کر دیا. اور اللہ ہمت دے, تبلیغ میں وقت لگاؤ, اس سے توبہ پکی ہوگی, ایمان مضبوط ہوگا, زندگی کو راستہ ملے گا. سارے بھائی نیت کرتے ہیں نا انشاءاللہ. اگر کسی سے لڑے ہوئے ہو تو معاف کر دو, معاف کرنے والے کو اللہ پسند کرتا ہے. ٹھیک ہے, اب صفیں بناؤ, سنتیں پڑھو, ہمارے تھینکس فار واچنگ. چینل کو لائک کریں, سبسکرائب کریں, شیئر کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. السلام علیکم.